لال قلعہ گراؤنڈ میں جنرل ورکرز اجلاس سے خطاب میں ایم کیو ایم کے قائد کا کہنا تھا کہ حکیم اللہ محسود کا امیر جماعت اسلامی منور حسن سے بھی رابطہ تھا۔ بولے، ایک طرف کراچی میں آپریشن کی وجہ سے ایم کیو ایم کے لاکھوں کارکنان گھروں میں نہیں سو پا رہے، جبکہ لاہور میں شراب کی بوتلوں اور اسلحے کے ساتھ گرفتار کیے جانے والے جمعیت کے کارکنوں کو اگلے ہی دن چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ان کو گرفتار کیا جائے اور دوسرے دن باعزت بری کر دیا جائے، یہ معیار کون سا معیار ہے؟ ملک ایک ہے، جھنڈا ایک ہے، وطن ایک ہے، پھر یہ دوہرے معیار کیسے؟ الطاف حسین نے کہا، ایم کیو ایم کو کمزور نہ سمجھیں، مہاجروں سے امتیازی سلوک نہ کیا جائے۔ ان کی جماعت نے آج تک علیحدگی کا نعرہ لگایا، نہ لگانا چاہتی ہے۔ مہاجروں نے آج تک علیحدگی کا نعرہ نہیں لگایا، نہ لگانا چاہتے ہیں۔ ہم ان کی اولادیں ہیں جنہوں نے پاکستان بنایا تھا اور ہم پاکستان بچانا چاہتے ہیں۔ الطاف حسین نے یہ بھی بتایا کہ کراچی کے پوش علاقوں میں القاعدہ اور طالبان کے لوگ چھپے ہیں۔ بولے، ایم کیو ایم غیر مشروط طور پر ملک کو دہشت گردوں سے پاک کرنے کے لیے تیار ہے۔ ایم کیو ایم کے قائد آخر میں فوج اور عسکری اداروں کو بھی پیغام دے گئے۔ ہمیں اپنے سے دور نہ سمجھیں، فوجی بھائیوں، فوجی افسران، اسٹیبلشمنٹ، سیلوں کو دور کر کے ایم کیو ایم کو گلے لگا لیں، ہر قربانی غیر مشروط طور پر پاک فوج کے ساتھ دینے کے لیے تیار ہے۔ آپ ایک قدم بڑھائیے، ہم دو قدم